मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम और उम्मत मुस्लिमा की मुक़द्दस माँओं, बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह आपको दुनिया आखिरत की वो सारी सआदतें और खुशियाँ नसीब फ़रमाए जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नेक बंदों को अता फ़रमाते हैं। आज जिस मौजू पे बात करेंगे कि वो पुराने से पुराना जादू जो ठीक नहीं हो रहा, उसमें हमें किस चीज़ की ज़रूरत है और हमें क्या करना है, और जो कुरान हदीस से हमें समझ में आ रहा है उस अमल को करना मरीज़ के लिए इंतहाई ज़रूरी होता है। अब वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो मेरी आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं अपने मकसूद की तरफ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब जादू हुआ तो इसकी मुद्दत तकरीबन 6 महीने थी। 6 महीने तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक अमल मिलता है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल करते रहे। लेकिन हम देखते हैं कि जिस वक़्त हमारे ऊपर जादू का मसला होता है या इसी तरह जन्नाती कोई मसला आ जाता है या इसी तरह कोई बीमारी में मुब्तला हो जाता है तो हम इस अमल से इंतहाई गाफिल होते हैं, जिसकी वजह से फरमाया कि वो इंसान जल्दी जल्दी ठीक नहीं होता। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल आप इलाज क्यों नहीं करवा लेते? तो फरमाया कि मैंने अल्लाह से दुआ की है, उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे ठीक फरमा देंगे। और फिर जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक हुए हैं तो ठीक होने में जो आपका आखिरी अमल था उस शफ़ा के पहले, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को दुआ मांगते रहे। आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि वो काफ़ी लंबी दुआ मांग रहे हैं और काफ़ी लंबी दुआ के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए। तो उस रात के दौरान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे 2 फरिश्तों को अल्लाह ने भेजा, एक दाएं तरफ खड़ा हो गया, एक बाएं तरफ। एक सवाल करता है इस नबी पे क्या हुआ, दूसरे ने कहा इस पे नबी पे जादू हुआ। किसने किया? लबीद बिन आसम ने, कि और लबीद बिन आसम की बेटियों के ज़रिए से। तो हमें वो पूरा तरीका बताया गया, जादू का जो जगह थी वो बताई गई। तो यहाँ पे ये पता चलता है कि दुआ करने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला जादू का तोड़ करते हैं। तो जो भी मरीज़ किसी जादू की बीमारी में मुब्तला हो तो उसमें कोशिश करे कि दुआ का अहतमाम करे। इसी तरह जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जादूगर आए तो एक यहाँ पे ये पता चलता है कि दुआ करना। दूसरा, जब जादू सामने आता है तो इससे इंसान के अंदर खौफ पैदा होता है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ होती है कि जो इंसान को परेशान करने वाली होती है। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आयतें हैं, फ़ौजस फ़ी नफ्सिही ख़ीफ़तम मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम डर गए। फ़ौजस फ़ी नफ्सिही, दिल में महसूस करने लगे डर, नफ्सिही ख़ीफ़तम मूसा। तो हमने कहा कुलना ला तख़फ़ इन्नका अंतल आला, डरो नहीं बेशक तू ही बुलंद रहेगा। वल्कि मा फ़ी यमीनिका तल्क़फ़ मा सनऊ इन्नमा सनऊ कैदु साहिर वला युफ़्लिहु साहिरु हैसु अता, जादूगर जहाँ चला जाए कामयाब नहीं हो सकता, तेरे हाथ में जिसको फेंक दे। तो यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम डर खौफ महसूस कर रहे थे। फिर आगे दुआ है रब्बाना ला तजअलना फितनतल लिल कौमि ज़ालिमीन, हमारे रब अलैहि तवक्कलना, हम तवक्कल भरोसा करते हैं अल्लाह आप पर, और हमें अल्लाह ना बना ज़ालिम कौम के लिए फितना और आज़माइश। यानी ये भी दुआ की जा रही है कि अल्लाह जिसने जुल्म किया है जादू के ज़रिए, ये पोशीदा चीज़ है जो इंसान छुप के वार करता है, तो ये जो करने वाला ये ज़ालिम है, जिसने जादू किया वो ज़ालिम है और छुप के वार करने वाला है। तो यहाँ पे ये दुआ है कि अल्लाह मुझे जो है ना ज़ालिम कौम के लिए फ़ितना ना बना। तो यानी यहाँ पे दुआ समझ में आ रही है कि अमल दुआ जो है, जब किसी ज़ालिम के आगे इंसान चढ़ जाए तो अपनी दुआओं का खूब इह्तमाम करे। दुआएँ कैसे करनी है मैं आपको सारी आगे बात बताता हूँ। यानी यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये बात आ रही है। फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में जो बीमारी आई है, वहाँ पे मस है, शैतान का मस है। तो वहाँ पे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो दुआ मांग रहे हैं तो कह रहे हैं अय्यूब इज़ नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी यज़ुर व अंता अरहमुर राहिमीन। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि मुझे सख्त तकलीफ़ पहुँची, तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। तो यहाँ पे आगे आयत है फ़स्तजबना लहू व वहबना लहू अहलहू व मिस्लहुम मअहुम रहमतम मिन्ना व ज़िक्र लिल आबिदीन। फ़स्तजबना लहू व वहबना लहू अहलहू व मिस्लहुम मअहुम रहमतम मिन्ना व ज़िक्र लिउलिल अलबाब। यानी 2 जगह पे ये आयत है कि हमने उसकी दुआ को कबूल किया, जो उससे छीना वो भी दिया, उसके अहल व अयाल दिए, उसको जो तकलीफ़ दी हमने उसको भी दूर किया और अपनी तरफ से रहमत अता की, और ये बंदगी करने वालों के लिए, अक्लमंद लोगों के लिए नसीहत है। तो यहाँ पे भी दुआ का पता चलता है कि शैतानी बीमारी में जब जिन इंसान के ऊपर मुसल्लत हो जाए या जिन्नात के ज़रिए से कोई बीमारी का इंसान को गुमान हो, तो अब यहाँ पे भी ये दुआ करे। आम बीमारी में भी दुआ ज़रूरी है, लेकिन अक्सर के साथ देखा गया कि नज़र, जादू और जिन्नाती बीमारी में, अक्सर लंबी बीमारी में ऐसा होता है कि पीछे कोई ना कोई मसला होता है। तो दुआ का अहतमाम यहाँ पे बताया जा रहा है। मस में भी ज़िक्र किया गया, जादू में भी दुआ का ज़िक्र किया गया।
پھر آگے ہمیں دعاؤں کا اور بہت زیادہ ثبوت ملتا ہے کہ زکریا علیہ السلام اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں، یا زکریا ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، میرے رب تو مجھے اکیلا نہ چھوڑ، بہترین وارث تو ہی ہے۔ تو یہاں پہ بھی دعا کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ حضرت یونس علیہ مچھلی کے پیٹ میں جا رہے ہیں تو وہاں دعا پڑھتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بھی ایک دعا۔ یہ ورد جو کرتے ہیں یہ ورد ایک دعا ہے، یعنی کوئی انسان آپ کو ورد بتاتا ہے تو یہ دل جمی کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے کرنا ہے، تاکہ انسان کے جو کیفیت ہے وہ اللہ کے ساتھ وابستگی پیدا ہو، یعنی انسان کا تعلق اللہ سے بنا ہوا، یہ نہ کہ غفلت میں ورد کر رہا ہے، ایسا نہ ہو، بلکہ غفلت سے ہٹ کے اللہ کو یاد کر کے ذکر کرے۔ تو الحمدللہ اس سے کیا ہوگا کہ وہ مریض جلدی، جیسے یونس نے دعا کی ہے تو مچھلی کے پیٹ سے اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ دوبارہ پھینکا۔ پھر اسی طرح یوسف علیہ السلام بھی وہاں پہ جس وقت زلیخا کے جال میں پھنس جاتے ہیں نا، تو وہاں پہ لفظ معاذ اللہ کا ذکر کیا کہ قال معاذ اللہ، یہ لفظ معاذ اللہ کہنے پہ اللہ نے بند 6 دروازوں کے تالے توڑ دیے۔ یہ بھی اللہ سے مانگ رہے تھے کہ اللہ تیری پناہ ہے، اے اللہ تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے، تو مجھے اس فتنے سے بچا، مجھے اس آزمائش سے بچا۔ تو اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بھی اس آزمائش سے بچا دیا ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ یہ دو، یعنی کہ یونس علیہ السلام، ایوب علیہ السلام اور اسی طرح یوسف علیہ السلام، یہ کیا کر رہے ہیں؟ دعا مانگ رہے ہیں۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو تم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں۔ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، بے شک جو لوگ تکبر کرتے ہیں، ان الذین یستکبرون عن عبادتی، اللہ کی بندگیت سے، تو کیا کہ عبادتی، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم، تو یہ قریب داخل کیے جائیں گے جہنم میں روندے ہوئے۔ تو دعا نہ مانگنے یہ بھی ایک تکبر میں داخل ہے۔ تو اللہ سے جادو کی بیماریوں میں، شیطانی بیماریوں میں، جتنی بیماریاں چل رہی ہیں، لیکن خاص طور پہ شیطانی بیماریوں اور جناتی بیماریوں میں اللہ سے دعا مانگے کہ اے اللہ مجھے یہ بیماری آ چکی ہے، اس کو مجھ سے دور کر۔ تو اس میں دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے؟ ایک تو ورد ہے کہ انسان کیا کرے، جو ورد بھی کوئی بتاتا ہے آپ کو، تو بڑی دل جمی کے ساتھ اس کا ذکر کریں، اور دل میں یعنی کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے، تو اس سے بھی انسان کو فاقہ ہوتا ہے اور جلدی اللہ کوئی نہ کوئی حالات سامنے لا دیتے ہیں۔ پھر دوسرا کہ جب بھی فرض نماز پڑھیں، فرض نماز کے بعد 5 منٹ 10 منٹ خوب اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ میں اس بیماری میں مبتلا ہو چکا ہوں، تو ہی اس کو دور کرنے والا ہے، اللہ میرے بس میں یہ نہیں ہے، تو اس بیماری کو مجھ سے دور کر دے، فرض نمازوں کے بعد۔ پھر 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھ کے خصوصی طور پہ دعا مانگے کہ اللہ تو مجھے اس بیماری سے نجات دے دے۔ پھر 2 رکعت نماز نفل صلاۃ التوبہ پڑھ کے اللہ سے مانگے کہ اللہ میں کسی گناہ میں تو مبتلا ہونے کی وجہ سے بیماری مبتلا نہیں ہو گیا، اے اللہ میری توبہ کو تو قبول کر لے۔ یعنی 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھ کے، 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھ کے، یہ 2 چیزیں یعنی کہ کوشش کریں کہ ڈیلی اس کو اپنا ایک وظیفہ بنا لیں کہ کسی بھی وقت میں آپ ایسا عمل اس کو جاری رکھیں، اس کو نہ چھوڑیں۔ اور پھر یعنی کہ ورد جو ہوتا ہے اس میں بھی دعا، اور اس نفل حاجت اور 2 رکعت نماز نفل صلاۃ التوبہ میں بھی دعا کہ اللہ میں تو اس سے معافی چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ سے جو گناہ ہو چکا تو اس کو معاف کر دے۔ تو فرض نماز کے بعد اچھی طرح 5 منٹ 10 منٹ اللہ سے درود شریف پہلے اول پڑھ لیں اور پھر اللہ سے دعا مانگیں۔ تو یہ دعا مانگتے رہیں۔ وہ جادو جو ہوا ہے اس کے بارے میں، اگر کوئی اور بیماری اس کے بارے میں، لیکن جادو کے بارے میں بات چل رہی ہے تو جادو کے بارے میں اللہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ بیماری مجھ سے جا نہیں رہی، اللہ تم اس کو ٹھیک کر دے، خوب اللہ کی تعریف پہلے بیان کریں اور پھر اس کے بعد دعا مانگیں۔ پھر اس کے بعد تہجد کی نماز میں، یعنی کہ سب سے مین، اگر بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی اور انسان سخت پریشانی میں مبتلا ہے اور الجھنوں میں مبتلا ہے، لیکن بیماری ہے کہ نام نہیں، جان چھوڑنے کے نام نہیں لے رہی، تو اس صورت میں بھی کیا کرے، تہجد کی نماز پڑھ کے خوب اس وقت علیحدگی میں پہلے درود شریف پڑھے، درود شریف پڑھنے کے بعد پھر اللہ کی تسبیح بیان کرے اور پھر اپنا مدعا اللہ کے سامنے بیان کرے کہ اے اللہ میں اس بیماری میں اس کا کوئی ظاہر کر دے کہ یہ مجھے کیا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی اللہ سے مانگ رہے تھے کہ اللہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی مجھے کیا ہوا، تو اللہ نے جادو کو ظاہر کیا۔ تو یعنی کہ اللہ سے مانگے، پھر جو کیونکہ جادو بعض اوقات کھلایا جاتا ہے، بعض اوقات دفن کیا جاتا ہے، تو پھر اللہ یا تو اسے الٹی کے ذریعے نکال دیں گے، کوئی سبب پیدا کر دیں گے اللہ، یعنی کہ جہاں پہ دعاؤں سے سبب پیدا ہوا، ایوب علیہ السلام کی دعاؤں میں جو سبب پیدا ہوا تو اللہ نے حکم دیا تو پاؤں زمین پہ مار، پانی ملے اس کو پی، اس سے نہا۔ یونس علیہ السلام کا جب سبب پیدا ہوا تو یونس علیہ السلام کو کہ مچھلی کو اللہ نے حکم دیا کہ فنوبذ بالعراء والسقیم، کہ ہم مچھلی کے دل میں ڈالا کہ تو اس کو باہر پھینکا۔ جب وہ چٹیل میدان میں پھینک دیا کہ وہاں پہ سخت مغموم تھا، جو ہے نا غمگین تھا، تو یہاں بھی یعنی کہ دعا کے ذریعے سے اللہ نے مچھلی کے دل میں ڈالا ہے۔ تو زکریا علیہ السلام نے دعا کی تو اللہ نے سبب پیدا کر دیا کہ بہان جو عورت ہے اللہ نے اس کو ٹھیک کر دیا، یعنی زکریا علیہ السلام کے لیے۔ تو فاستجبنا له ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجا، ہم نے اسے بیٹا یحییٰ عطا فرمایا۔ تو یعنی یہ ساری دعائیں چل رہی ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں ڈالے جا رہے ہیں تو وہاں بھی وہ دعا کر رہے ہیں۔
تو اس کر کے ایک تو دعا کا وہ طریقہ ہے کہ جو ذکر و اذکار کے ساتھ ہوتی ہے، تو آپ ذکر و اذکار میں جو ورد بتایا جاتا ہے اس میں یہ نیت رکھیں کہ میں اللہ سے مانگ رہا ہوں، اور پھر اس کے بعد دوسرا سٹیپ جو میں نے بتائی تہجد کی نماز کے بعد دعا مانگیں، اور دن کے اوقات میں 2 رکعت نفل حاجت، 2 رکعت نماز نفل صلاۃ التوبہ، اور ہر نماز فرضی نماز کے بعد آپ دعاؤں کو ضرور اہتمام کریں۔ الحمدللہ اللہ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں، تو انشاءاللہ ضرور اللہ کوئی سبب پیدا کر دیں گے۔ اس آدمی کے لیے جو لمبی بیماری میں مبتلا ہو چکا ہے اور جادو ٹھیک نہیں ہو رہا، شیطانی جناتی بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی، یا کوئی اور بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی، تو مسلسل دعا کے ساتھ آگے جائیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ ہی وقت میں الحمدللہ اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت آپ کے ساتھ آ جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔